बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे और आप सबकी दुआओं की वजह से हम सब भी खैरियत से हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों से यही कहना चाहती हूँ कि अगर आप लोगों को मेरी वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल सके और मेरे साथ ऐसे ही बने रहें ताकि जो है वो मैं आपको अपनी डेली रूटीन और जो कुछ भी हो रहा है उससे मुतल्लिक़ आगाह करती रहूँ। तो यहाँ पे मैंने नाश्ता वगैरह कर लिया था। उसके बाद मैं किचन में आई क्योंकि मेरी अम्मी जो हैं वो पहले नाश्ता कर लेती हैं, सिस्टर स्कूल जाती है और मैं और भाई होते हैं। तो फिर अम्मी पहले ही किचन जो है सारा क्लियर कर लेती हैं, अपने नाश्ते के बर्तन वगैरह वॉश कर लेती हैं। तो यहाँ पे मैं अपने जो है और अपने और भाई के बर्तन वॉश कर रही थी और साथ जो है मैंने हांडी चलानी थी क्योंकि मैंने बताया था कि मेरी हेल्पर नहीं आ रही थी। तो ये भी मेरा पहले ही रिकॉर्ड किया हुआ व्लॉग है। खैर अब तो वो आ गई हैं, किचन का जो है बर्तन वगैरह का जो है वो यही काम करती हैं और मुझे जो है वो कुकिंग वगैरह ही करनी पड़ती है और छोटा मोटा जो काम होता है। लेकिन खैर बर्तन जितने भी हों जो है वो जितना मर्ज़ी आप वॉश कर लें वो कम बढ़ते ही जाते हैं। तो हेल्पर जो है वो वॉश करके चली जाती हैं, फिर भी जो है सिंक बर्तनों से भरा हुआ होता है। समझ नहीं आती इतने ज़्यादा बर्तन जो हैं वो कहाँ से जाते हैं। और स्पेशली मेरी अम्मी कहती हैं कि जब हमारे घर में चावल ना पके हों तो मेरी अम्मी कहती होती हैं कि मतलब चावल नहीं थे, कोई ऐसी चीज़ नहीं थी जो स्पून से खाने वाली है, लेकिन इतनी ज़्यादा स्पून्स कैसे जमा हो गए हैं। तो बस बर्तनों में जो है वो काफ़ी बरकत होती है। तो यहाँ पे मैंने बर्तन वॉश कर लिए थे जो थोड़े से थे, तो साथ में किचन साफ़ करी थी। उसके बाद जी मैंने जो है वो चने जो बॉईल किए थे, वाइट चने बनाने थे और साथ उसके जो है वो चावल बॉईल करने थे। तो यहाँ पे मेरी सिस्टर की कॉल आई हुई थी, तो साथ मैं उसके साथ भी बात कर रही थी और मेरी जो है वो बांजी के साथ मैं बात कर रही थी क्योंकि मेरी जो है अम्मी आज सेकंड फ्लोर पे गई हुई थी, तो वहाँ पे वो काम वगैरह करवा रही थी। तो मैं जो है मैंने कहा कि जल्दी से पहले मैं हांडी बना लूँ क्योंकि जब खाना बना हुआ हो ना तो फिर जो है वो काफ़ी आसानी हो जाती है। काम तो बंदा आहिस्ता आहिस्ता जो है वो पूरा दिन ही करता रहता है, पूरा दिन ही काम करते नहीं ख़त्म नहीं होता। लेकिन खाना बना हुआ हो तो फिर जो है वो ये होता है कि जब भूख लगी तो खाना खा लिया, इसके बाद जो काम रह गया वो कर लिया। तो ये फिर मुझे थोड़ा सा हो गया है कि जो है मैं जल्दी से पहले खाना बना लिया करूँ, उसके बाद जो है वो बाकी काम किया करूँ। तो यहाँ पे मैं प्याज को जो है वो तरफा रही हूँ, यानी कि उसको ब्राउन कर रही हूँ। तो जो है वो जब ये ब्राउन हो जाएगा तो उसके अंदर जो है मैं टमाटर डालूँगी। तो इसको जो है ना आजकल मेरी अम्मी जो है वो एक नए तरीके से मुझे कहती हैं बनाया करो ना, ताकि प्याज आजकल जो प्याज आ रहा है पता नहीं जितना मर्ज़ी आप उसको मतलब भून लें, वो तरफा लें, सब कुछ कर लें, लेकिन जो है ना वो गलता है ही नहीं है। तो फिर उसको जो है ना ग्राइंड कर लेती हूँ, मैं प्यूरी सी बना लेती हूँ सारी टमाटर वगैरह डाल के सारे मसाले की ना। तो इससे ये है कि खाने की जो है ना वो शक्ल अच्छी निकल आती है, वरना जो है वो प्याज ऐसे जिस शक्ल में काट के रखें डालें ना तो उसी शक्ल में ही आपको जो है वो हांडी पकने के बाद, सालन पकने के बाद मिलता है। तो खैर मेरी वॉइस ओवर में जो गलतियाँ होती हैं आप प्लीज़ उनको इग्नोर किया करें क्योंकि जो है वो मैं बहुत मतलब 3-4 दफ़ा अपनी वो जो गलतियाँ हैं उनको काटती हूँ। काफ़ी दफ़ा मुझे वॉइस ओवर दोबारा करना पड़ता है और मैं जो है वो वॉइस ओवर मतलब मैं ज़्यादा देर तक बात नहीं कर सकती, ज़्यादा बोल नहीं सकती। तो इसलिए मुझे काफ़ी जो है वो मसला होता है कि जो है वो दोबारा से वॉइस ओवर करना, जो मिस्टेक हो गई हैं। तो अब जो है वो मैं कोशिश यही करती हूँ कि जो छोटी मोटी मिस्टेक्स हैं, इंसान वो गलती हो जाती है, तो मैं कहती हूँ कि बस चलते रहे। तो यहाँ पे जी मैंने इसके अंदर लाल मिर्च और नमक जो है वो डाल दिया था और थोड़ा सा पानी डाला था और उसके साथ ही जो है वो मैंने अब इस मसाले को भूनना है और उसको भूनने के बाद जो है इसके अंदर मैंने चने शामिल कर देने हैं। तो साथ साथ मैं बाकी काम भी कर रही थी कि जो है वो जो कुछ हो रहा है, जो है साथ खाना भी बन रहा है और बाकी चीज़ें भी हो रही है। साथ साथ सिस्टर से भी बात कर रही थी ताकि सारे काम जो है वो लगे हाथों हो ही जाएं। तो यहाँ पे मैंने चने डाल लिए थे। अब चनों को जो है वो मैंने भूनना था काफ़ी देर, इनको जो है अच्छे से वो भून जाए क्योंकि मेरी अम्मी को जो है ना चाय और हांडी जो है प्रॉपर चाहिए होती है। तो जब मैं बनाती हूँ तो मैं उसको फिर पूरा टाइम देती हूँ ताकि जो है वो अच्छे से
تیار ہو جائے، تاکہ مجھے جو ہے وہ اتنی محنت بھی کرتی ہوں بنانے میں تو مجھے جو ہے وہ کمپلین کا سامنا کرنا پڑے، کیونکہ میری امی جو ہے نا ایک دم سے جو چیز ان کو پسند نہ آئے نا فوراً سے، بے شک بندے نے جتنی بھی محنت کی ہو وہ بول دیتی ہیں کہ نہیں جی بھائی یہ تو کھانے کے قابل ہی نہیں ہے۔ تو اس لیے پھر مجھے جو ہے نا وہ کھانا بناتے ہوئے کھانے کو جو ہے صحیح ٹائم دینا پڑتا ہے۔ تو یہاں پہ میں ساتھ جو ہے چنے کا جو سالن تھا ان کو بھون رہی تھی، اور ساتھ میں وائس اوور کر رہی ہوں۔ تو آج بارش ہوئی ہے، آپ لوگ مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا کہ کہاں کہاں بارش ہوئی ہے، اور بارش سے جو ہے کافی ٹھنڈ ہو گئی ہے، اور میری طبیعت جو ہے وہ تھوڑی بہت زیادہ ہے، تھوڑی نہیں بہت زیادہ ڈاؤن چل رہی تھی۔ کافی دیر ریسٹ کرنے کے بعد جو ہے وہ نے ویڈیو ایڈٹ کی ہے، اور ساتھ ابھی وائس اوور کر رہی ہوں۔ تو کھانا کھا لیا ہے، تو میں جو ہے لیمن گراس ٹی بنا کے لے کے آئی ہوں کافی دنوں کے بعد پی رہی ہوں۔ جو ہے نا اب ونٹر آنے والا ہے، تو اب تو مطلب ضرور ہوا کرے گا کہ قہوہ پینا ہے، تو ابھی میں ساتھ قہوہ بھی پی رہی ہوں، ساتھ وائس اوور بھی کر رہی ہوں۔ تو اس کے بعد جی میرا کھانا جو ہے وہ تیار ہو گیا تھا۔ چاول بوائل کرنے تھے تو لیکن میں چاول جو ہے صاف کر کے ان کو بھگو آئی تھی۔ تو یہاں پہ میں نے کافی دنوں کے بعد جو ہے برانڈا واش کرنا تھا، کیونکہ یہ سارے کام جو ہے وہ میری ہیلپر کے تھے، لیکن وہ جو ہے وہ نہیں آ رہی تھی۔ پہلے جو ہے وہ ماسی آتی ہوتی تھی، اور ان کی جو ہے طبیعت کافی خراب ہو گئی۔ اس کے بعد ان کی بیٹی جو ہے کافی دن کوئی بھی نہیں آیا، پھر ان کی بیٹی آتی تھی تو وہ پھر کچھ کام کر جاتی تھی، لیکن پھر بیچ میں جو ہے وہ ان کی فوتگی ہو گئی تھی، جس کی وجہ سے جو ہے وہ کوئی بھی نہیں آ رہا تھا، تو سب کچھ مجھے خود ہی کرنا پڑ رہا تھا۔ تو کافی دن ہو گئے تھے برآمدہ جو ہے وہ واش نہیں کیا تھا، اور دھول مٹی جو ہے اگر چیزوں کو واش نہ کیا جائے، صحیح سے ان کو صاف صفائی نہ کی جائے تو دھول مٹی جم جاتی ہے۔ تو یہاں پہ ساتھ ساتھ جو ہے میں پانی سے واش کر رہی تھی، اور ساتھ وائپر بھی جو ہے وہ مار رہی تھی، تاکہ جو ہے جو مٹی جمی ہوئی ہے میں پوچھا بھی لگاتی ہوں ڈیلی کی ڈیلی جو ہے، کیونکہ ہیلپر نہیں ہے تو اس وجہ سے مجھے ہی سارا کرنا پڑتا ہے، تو پوچھا بھی لگا دیتی ہوں۔ لیکن یہ ہے کہ میری امی کو ہوتا ہے کہ جب تک دھویا ہوا نہ ہو تو مطلب صاف نہیں ہوتا۔ تو پھر یہاں پہ میں اس کو دھو رہی تھی، تو میں نے کہا کہ برآمدہ دھو رہی ہوں تو لگے آج جو ہے وہ میں صحن کو بھی واش کر دیتی ہوں۔ امی جو ہے اوپر تھی تو میں نے کہا کہ میں نیچے کا جو ہے وہ کام کر لیتی ہوں سارا۔ تو یہاں پہ جی اب میں صحن کی باری آ گئی ہے۔ آج جو ہے وہ شامت آئی بھی تھی ہر چیز کی، جو ہے میں جب پائپ لے لیتی ہوں نا، میری امی کی بھی یہی عادت ہے اور میری بھی یہی عادت ہے کہ جب پائپ ہمارے ہاتھ میں، اور میری دونوں سسٹرز کی بھی یہی عادت تھی کہ پائپ جب پکڑ لیا نا تو پھر سب کچھ واش کر کے جو ہے نا پائپ کی جان چھوڑنی ہے۔ تو موسم جو ہے وہ کافی اچھا ہوا ہے، ہر ولاگ میں یہی بتاتی ہوں، لیکن جو ہے مجھے جو ہے نا سردیاں کچھ عجیب سی لگتی ہیں، مجھے کافی ٹھنڈ لگتی ہے۔ جیسے آج بارش ہوئی ہے تو مطلب سارا دن مجھے سے ہلکی ہلکی ٹھنڈ محسوس ہو رہی تھی، اور ابھی پہلی بارش ہے تو مجھے جو ہے وہ یہی ہے کہ سویٹر پہن لوں یا کچھ، اور بس یہی کچھ چل رہا ہے۔ لیکن دھوپ جو ہے وہ بہت کمال کی ہے، لیکن سردیوں کی جو ہے وہ بارش مجھے اچھی نہیں لگتی۔ گرمیوں میں بھی میں بارش کو انجوائے نہیں کرتی، لیکن جو سردیوں کی بارش ہے نا، کیونکہ دھوپ نہیں نکلتی جب سردی ہوتی ہے، تو پھر جو ہے سارا دن ایسے ہی اندر ہی جو ہے، کیونکہ میرا یہ ہوتا ہے کہ کبھی برآمدے میں آنا، کبھی صحن میں آنا، کبھی اندر جانا، کہیں اور تو آنا جانا اتنا ہوتا نہیں ہے، تو گھر میں ہی تو بس پھر جب بارش ہو جائے تو پھر سارا مزہ ہی خراب ہو جاتا ہے۔ تو اس کے بعد جی یہ چنے جو ہیں وہ میرے تیار ہو گئے تھے، ساتھ میں نے چاول بوائل کرنے کے لیے رکھے ہوئے تھے۔ واپس میں اندر آ گئی تھی باہر کا کام ختم کر کے، تو چاولوں کو جو ہے بوائل آنے کا ویٹ کر رہی تھی، کیونکہ ان کو جو ہے نا میں نے کافی دیر بھگو کے رکھا، تو اس کے بعد جو ہے وہ جلدی پک جاتے ہیں۔ تو جو ہے ساتھ میں ان کو ہلا بھی رہی تھی میں، اور چاول جب بھی پکاتی ہوں تو ان کو صرف ایک آدھا دفعہ ہی میں ہلاتی ہوں، زیادہ ان کو جو ہے میں ہلاتی نہیں۔ اس کے بعد جی میں نے پیاز چھیل کے رکھ دیا تھا، تو اٹھا لیا۔ جو ہے جب بھی چاول بنے، ویسے بھی سیلڈ جو ہے ہمارے گھر میں بنتا ہے، اور جو ہے امی میری تو شوق سے کھاتی ہیں، میں مطلب گنی چنی چیزوں کے ساتھ خوش ہو کے کھاتی ہوں، لیکن جب چاول بنتے ہیں کوئی بھی چاول ہوں تو مجھے اس کے ساتھ سیلڈ اسپیشلی پیاز جو ہے مجھے بہت پسند ہوتا ہے۔ میری جو چھوٹی سسٹر ہے لائبہ، اس کو پیاز بالکل بھی پسند نہیں ہے،
تو اس کے لیے میں علیحدہ سے سیلڈ نکال لیتی ہوں، اور باقی گھر والے کھا لیتے ہیں، مطلب امی اور میں کھاتی ہوں، بھائی نہیں کھاتا، لیکن پیاز میرا سیلڈ میں موسٹ فیوریٹ ہے۔ تو یہاں پہ میں نے کہا کہ جب تک چاول اچھی طریقے سے جو ہے وہ گلتے تو میں نا پیاز بھی کاٹ لوں، کیونکہ میری یہی عادت ہوتی ہے کہ اگر کچن میں آ گئی ہوں نا تو سارے کام جو ہے ختم کر لوں۔ ساتھ ساتھ دیکھیں کہ میرا کچن بالکل کلیئر ہے، میں نے برتن وغیرہ سارے واش کر لیے ہوئے ہیں، اور کچن بالکل کلیئر رکھتی ہوں میں، جو ہے میں یہ نہیں کہ کام والی کے لیے، ہیلپر کے لیے جو ہے میں برتن جمع کر دیتی ہوں کہ وہ نیکسٹ مارننگ آئے گی اور واش کرے گی، تو میں ساتھ ساتھ جو ہے وہ برتن وغیرہ کلیئر کرتی رہتی ہوں۔ تو یہاں پہ میں نے چاول بوائل کر لیے ہیں، اور اس کو جو ہے وہ میں چھانے میں ٹرانسفر کر رہی تھی اور پانی اس کا نکال رہی تھی۔ تو چاول جو ہے وہ ہم لوگ کرنل بنسپتی یوز کرتے ہیں، تو چاول بہت اچھے ہوتے ہیں، اور مطلب 1-2 بوائل میں ہی جو ہے وہ اچھے سے گل جاتے ہیں۔ تو یہ تھا آج کا میرا ولاگ۔